ضیاء لانگو صاحب نے فرمایا کہ یہ سیاسی قیدی نہیں ہے، انہوں نے کوئی توڑ پھوڑ کی ہے یا گورنمنٹ کی رٹ کو چیلنج کیا ہے، تو سب سے پہلے میں ان کو کہتا ہوں، موجودہ جو پرائم منسٹر بیٹھا ہوا ہے، اس نے اسلام آباد کو یرغمال بنایا، پی ٹی وی سینٹر پہ حملہ کیا، تو اس کو کیوں نہیں کیا گیا؟ دوسرا میرے معزز دوست فرما رہے ہیں تبدیلی کی بات کر رہے ہیں، تبدیلی 9 مہینے میں یہ آئی ہے کہ پہلے تو کم سے کم ہم سیکرٹری ہیلتھ کے پاس جاتے تھے، ایم ایس ڈی جاتے تھے، تھوڑی بہت دوائی مل جاتی تھی، سرنج مل جاتا تھا، کوئی پیناڈول بھی مل جاتا تھا، لیکن افسوس کے ساتھ میں کوئی 9-10 دفعہ آیا ہوں، میرے ڈی ایچ اوز آئے، میں اپنے پورے ڈسٹرکٹ وزٹ کر کے آیا ہوں، کہیں سرنج ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں ایکس رے تک نہیں ہے، سرنج اپنی جگہ ہے، یہ کارکردگی ہے۔ اور پرانی حکومتیں آپ بات کرتے ہو، پرانی حکومتیں پشتوں سے میرے خیال سے کوئی وزیر اعلیٰ، میرا باپ تو صرف ایک دفعہ میرے خیال سے منسٹر رہا ہے اس اسمبلی میں، ادروائز کبھی ہم نہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں نہ کوئی ایسی پوسٹ پہ تھے، پشتوں سے وزیر اعلیٰ چلے آ رہے ہیں، پھر بھی ان حکومتوں کو کہہ رہے ہیں، جو ان بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب اس بلوچستان پہ حکومت کرتے رہے ہیں، تو پھر آپ کن کو کہہ رہے ہو، کن کی غلط منصوبہ بندی؟ دوسرا آپ کہہ رہے ہو کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ ایسی اسکیمیں لا رہی ہے جو بر وقت مکمل ہوں گی، میرے دوست بیٹھے ہوئے میرے ساتھ پہلے کیبنٹ میں رہے ہیں، سردار صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ظہور بلیدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اسد بلوچ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، باقی بھی دوست ہیں جو پہلے کیبنٹ میں رہے ہیں، یہ پچھلے سے پچھلے حکومت کی مہربانی ہے کہ صبح کو ابھی تک پیسے مل رہے ہیں، اور اس وقت جب ہم نے حکومت سنبھالی تھی 2008 میں تو بلوچستان 23 ارب روپے کا اوور ڈرافٹ مطلب مقروض تھا، تو وہ اس وقت وزیر اعلیٰ کون تھا جس نے صبح کو 23 ارب روپے کا مقروض بنایا؟ اب بیٹا آ کے کہتا ہے کہ میں پوری تقدیر بدل دوں گا بلوچستان کی، میں کوئی تقدیر نہیں دیکھ رہا، تقدیر تو اوپر رب آ کے بدلے گا، ورنہ تو کوئی نہیں بدل سکتا، میرے خیال سے کمنٹس نہ کیے جائیں بھائی، جو حقائق ہیں ان پہ بات ہو رہی ہے، ظہور صاحب آپ بتائیں جب ہم نے 2008 میں حکومت سنبھالی بلوچستان 23 ارب کا سردار صاحب مقروض نہیں تھا، 23 ارب مقروض نہیں تھا، تو دیکھیں نا، آرڈر ان دا ہاؤس، کوئی غلط بات نہیں کی، کوئی غلط الفاظ میں نے یوز نہیں کیے، آرڈر غلط، میں اپنی باتوں پہ آرڈر ان دا ہاؤس، دیکھیں ان کو غلط، وہ آ کے ان کو غلط کہے، میرے جیسا بندہ آ کے بولے جو کبھی وزیر اعلیٰ ہی نہیں رہے، جی جناب اسپیکر آپ بولنے دیں، یا تو یہ بولے یا تو میں بولوں، جب یہ کھڑے تھے پوری اسمبلی بولتی رہی، میں خاموش رہا، سنتا رہا، بڑے صبر کے ساتھ، میں نے کوئی ایسی غلط بات نہیں کی ہے، میں پچھلی حکومتوں کی بات کرتا ہوں، کرتا رہوں گا، کروں گا، میرا حق بنتا ہے میں بات کروں۔ اب میں پروروگیشن آرڈر پڑھ کر سناتا ہوں، ان ایکسرسائز آف دا پاور کنفرڈ آن می بائی کلاوز 3 آف آرٹیکل 54 ریڈ ود آرٹیکل 1-7 آف دا کنسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 1973، آئی مسٹر عبدل قدوس بیزنجو اسپیکر بلوچستان پروونشل اسمبلی ہیئر بائی آرڈر دیٹ on conclusion of business the session of the provincial assembly of Balochistan shall stand prorogued on Wednesday the 12th April 2019. اب اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کیا جاتا ہے۔